سلام يا رسول الله. ہم اگر فرش عزا گر گر بچانا چھوڑ دے ہم اگر فرش عزا گر گر بچانا چھوڑ دے تو آسمان بسم الله سلام الله سلام الله سلام اثر کرتا ہے سبحان اللہ عشق عباس جو ایک بار اثر کرتا ہے عشق عباس جو ایک بار اثر کرتا ہے پھر لہو بن کے وہ نسلوں سفر کرتا ہے سفر کرتا ہے سبحان اللہ محمد والے بیت محمد اللہ